औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाटो बच्चों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज पढ़ो लेसन नंबर 4 जोग्राफिया। लेसन एयर यानी हवा। अत मुतलिक पढ़ो कह पॉइंट्स यम याद थो। अत गुड पॉइंट एटमॉस्फेयर the envelope of air that completely surrounds the earth is known as the atmosphere. दपान युस हसा यह हवा completely यानी मुकम्मल तौर हसा यानी घेरान युस यह ज़मीन अत हसा घेरान यह air यानी घेरन मतलब गो युस यह ज़मीन earth अत अंद अंद फेरो सारसी अंद अंद यह घेरित यानी surrounds गो अत सारसी घेरोमुत यानी पानस अत अंद अंद हवा यानी अत अर्थस अंद अंद वन एटमॉस्फेयर यानी युस यह ज़मीन मज पकान यह घेरोमुत यम हवन पानस यह सा यह हवा अत घेरित अत अंद अंद अत सारसी ज़मीनस अत वन एटमॉस्फेयर। ब्या पॉइंट अत मज ग्लोबल वार्मिंग द इंक्रीजिंग इन ग्लोबल temperatures brought about the increased emission of greenhouse gases into the atmosphere. दपान युस हसा यह इंक्रीज गसान ग्लोबल टेम्परेचर यानी दपान है आज हसा दर्ज हरारत ज्यादा यूत न आसान कह अत वन ग्लोबल टेम्परेचर दपान यह हसा brought about the increased दपान ये हसा इंक्रीज गसान ये हसा यह बढ़ान emission of greenhouse gases कम सत greenhouse गैसों सत into the atmosphere यानी युस एटमॉस्फेयर युस माहौल युस यह हवा यह ज़मीन अंद यह सा युस ज़मीनस अंद अंद घेरित दपान ये हसा अत मज ग्रीन हाउस गैसेस फहलान इंक्रीज गसान अम सत हसा गसान ग्लोबल वार्मिंग यानी टेम्परेचर हसा बढ़ान अत मज ब्या ट्रोपोस्फीयर it is the lowermost layer of the atmosphere दपान युस हसा यह ट्रोपोस्फीयर युस हसा यह लेयर एटमॉस्फेयर यानी वनो कि युस हसा यह हवा ये ज़मीनस पे यूत ज़मीनस पे वो हवा ये पे अम खुद हूर खसो अत कम यानी ये पे अम हूर खसो तत अम नश कम यानी तमो अत पन पन तह लेयर दपान सह लेयर लोअर मोस्ट सारे खुद बड़म लेयर अम एटमॉस्फेयर यानी ज़मीन पे शुरू गसान अत वन ट्रोपोस्फीयर। ब्या पॉइंट वेदर it is the description of the atmospheric conditions of a particular place at a particular time for a short period of time दपान युस हसा यह वेदर it is the description of the atmospheric condition यह हसा atmospheric यह माहौली condition अत पे डिपेंड of a particular place कुन खास जाय हुन at a particular time कुन खास वक्तस पे for a short period of time यह कुन short टाइमस खतर यह मुकम्मल रोजान कि यानी अमुक मतलब गो युस यह एटमॉस्फेरिक कंडीशन ज़मीनस पे यह प्रत जाय ह्यूई आसान कि यह प्रत जाय मुख्तलिफ यानी प्रत टाइम मुख्तलिफ एक साथ यह वुचान कि एक साथ टेम्परेचर ज्यादा अति गसान कि टाइम यह गसान कम या अति कम यह गसान ज्यादा यानी यह कुन पर्टिकुलर प्लेस पे यह कुन खास जाय पे मतलब यह प्रत जाय ह्यूई कि यह मुख्तलिफ यह प्रत जाय मुख्तलिफ जायन मुख्तलिफ टाइमन पे बे हसा यह कुन शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइमस मज यह सा यह यानी मुकम्मल तौर आसान कह अत मज ब्या पॉइंट क्लाइमेट it is the composite or integrated picture of the weather conditions over a long period of time such as season or a year दपान यह क्लाइमेट it is the composite यह composite or integrated picture शक्ल वेदरच मौसमच यानी मौसमी कंडीशन क्युथ रोज ओवर ए लॉन्ग पीरियड यह वारियस टाइमस यानी युस हसा यह कंपोजिट तो इंटीग्रेटेड पिक्चर अम वेदर कंडीशन यह हसा वारियस टाइमस लॉन्ग पीरियडस मज रोजान ऑफ ए टाइम वक्तस रोजान सच ए सीजन और ईयर कुन वक्त कुन सीजनस मज रोजान यानी कुन वक्त वहरियस तहकान
أکِس ؤریَس منٛز تہِ ہٮ۪کان روٗزِتھ. یعنی سیٖزن گوٚو کہِ سیٖزن چھُ 4 آسان یَتھ أسۍ وَنان چھِ یہِ ہسا یہِ سَمر یہِ ہسا یہِ سپرِنٛگ سَمر اٹومین یِتھَے کٔنۍ چھِ وَنان أسۍ وِنٹر یِم گٔے سیٖزنٕز یِیَر گوٚو سٲرسٕے ؤریَس. سایکلوٗن is a small low pressure system with winds blowing anti-clockwise in the northern hemisphere and clockwise in the southern hemisphere. دَپان یُس ہسا یہِ سایکلوٗن چھُ آسان is a small low pressure. یہِ ہسا چھِ اکھ سمال لو پریشر آسان ڈاوُن یہِ آسان چھِ یہِ پریشر سِسٹم اکھ آسان چھِ یہِ سایکلوٗن وِد وِنڈٕس یعنی وِنڈسو سۭتۍ لہرو سۭتۍ. بلووِنگ اینٹی کلاک وایز یہِ ہسا چھُ بلو گژھان اینٹی کلاک وایز مگر کَتہِ اِن د ناردٲرٕن ہیمسفیرس منٛز تہٕ بیٚیہِ چھُ آسان یہِ کلاک وایز اِن د ساوُدٲرٕن ہیمسفیرس منٛز. اَتھ منٛز چھُ بیاکھ پویِنٹ اَیَر پریشر. اَیَر پریشر اِز د پریشر ایٹ اینی پویِنٹ آن د سرفیس آف د أرٕتھ. دَپان یُس یہِ اَیَر ہواہُک یُس یہِ پریشر چھُ آسان اِز د پریشر ایٹ اینی پویِنٹ یہِ چھُ کُنہِ تہِ پویِنٹس پٮ۪ٹھ آسان زٔمیٖن کِس سرفیسس پٮ۪ٹھ ڈیوٗ ٹُو د ویٹ آف د کالمن آف اَیَر ایبو دیٹ پویِنٹ. یعنی اَتھ پویِنٹس پٮ۪ٹھ اَتھ جایہِ یُتھ ہواہُک دباو آسہِ تیُتھُے چھُ آسان تَتٮ۪نَس اَیَر پریشر. بیٛاکھ گوٚو وِنٛڈ. وِنٛڈ اِز د موٗمٮ۪نٹ آف اَیَر کازٕڈ باے د ان اِوٕن ہیٖٹِنٛگ آف د أرٕتھ باے د سن. دَپان یُس وِنٛڈ چھُ وِنٛڈ اِز د موٗمٮ۪نٹ یہِ ہسا چھِ اکھ موٗمٮ۪نٹ ہوا چھِ اکھ موٗمٮ۪نٹ کازٕڈ ہسا چھِ گژھان یہِ ان اِوٕن ہیٖٹِنٛگ یعنی ان اِوٕن ہیٖٹِنٛگ سۭتۍ ہسا گژھان زٔمیٖن کہِ ان اِوٕن ہیٖٹِنٛگ سۭتۍ چھِ گژھان باے د سن یُس آفتاب یعنی آفتابٕچ یُس گرمی چھِ پیٚوان زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ تہٕ تَمہِ سۭتۍ ہسا چھِ یہِ موٗمٮ۪نٹ اکھ گژھان یَتھ أسۍ وِنٛڈ وَنان چھِ. بیٛاکھ چھُ مویسچر. د ایماوُنٹ آف واٹر ویپر پریزنٹ اِن د اَیَر. دَپان یُس ہسا واٹر ویپر یعنی یِم آبہٕ قطرٕ آسان چھِ ہواہَس منٛز یِم آبہٕ قطرٕ ہواہَس منٛز آسان چھِ تہٕ پریزنٹ اِن د اَیَر ہواہَس منٛز آسان چھِ اِز ٹٔرمٕڈ یِم ہسا ٹٔرمٕڈ کران ایز مویسچر ہیوٗمِڈِٹی. یعنی ییٚلہِ ہواہَس منٛز آبہٕ قطرٕ موٗجوٗد آسہِ تَتھ چھِ أسۍ وَنان ٹٔرمٕڈ اَتھ چھِ وَنان أسۍ مویسچر ہیوٗمِڈِٹی. یعنی أسۍ چھِ وَنان کُنہِ ساتہٕ یَتھ آبَس منٛز ہسا چھِ یہِ ہسا یہِ اَتھ ہسا چھِ آبَس منٛز ہسا چھِ ٹھنٛڈی یہِ چھِ اَتھ وَنان مویسچر. أتھۍ منٛز چھُ بیٛاکھ پویِنٹ اکھ ٹوٗ میجر گیسٕز چھِ نایٹروجن اینڈ آکسیجن. نایٹروجن گوٚو 70% آکسیجن چھِ 21%. کاربن ڈاے آکسایڈ چھِ 0.3%. گریٖن ہاوُس گیس چھِ کاربن ڈاے آکسایڈ گریٖن ہاوُس گیس. میجر سورسِز آف پولوٗشن گوٚو آٹو موبایلٕز یعنی اَمہِ سۭتۍ چھِ پولوٗشن گژھان. ہایٹ آف ٹراپوسفیر اَمِچ ہایٹ کۭژاہ چھِ یُس یہِ ٹراپوسفیر لییر چھُ یہِ چھُ 13 کِلوٗمیٖٹر. پٔرمِننٹ وِنڈٕس یِم چھِ تِمن چھِ وَنان ٹریڈٕس ویسٹر لایز.